वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मेरी दरख्वास्त है कि सबसे पहले ये 18वीं तरमीम का ख़ात्मा कीजिए खुदा के वास्ते। ये सूबों की खुद मुख्तारी दे कर जो है ना, इनको हमारा आप लोगों ने माई बाप बना दिया है कि जो दिल चाहता है ये फ़ैसले करते हैं, जिस तरह दिल चाहता है ये सलूक करते हैं। कम अज़ कम मैं कराची की हद तक बात करूँगी कि कराची वालों के साथ जो सलूक के सरकारी नौकरियाँ उनके पास नहीं है, कारोबार उनके पास नहीं है, कराची को कचरे का ढेर बना दिया गया। कराची के मुतवस्सित तबके को भिखारी बनने पर आज मजबूर कर दिया गया है। जगह जगह लोग निकले हुए, जब जगह जगह पब्लिक निकली हुई है, जगह जगह लोग मांग रहे हैं खाने को और कोई नाम नहीं है, कोई निशान नहीं है राशन का, पानी का। और जो ग्रांट आपने दी है, मरकज़ ने जो ग्रांट सूबे को दी है, गवर्नमेंट ऑफ सिंध को दी है, कोई कुछ नहीं नज़र आ रहा, कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है लोगों का, कोई वली वारिस नहीं है कराची वालों का। तो खुदा के वास्ते ये 18वीं तरमीम ख़त्म करें ताकि सूबों को ये जो मनमर्जी करने की इजाज़त मिली हुई है इस तरमीम के तहत कि जो दिल चाहे वो करें, जिस तरह दिल चाहे वो करें, ये खुद मुख्तारी ख़त्म होनी चाहिए। एक मरकज़ का फ़ैसला पूरे मुल्क पे नाफिजुल अमल होना चाहिए। अगर ग्रांट दी जा रही है तो वो पब्लिक तक क्यों नहीं पहुंच रही, वो मुस्तहिक अफराद तक क्यों नहीं पहुंच रही, वो लोगों तक क्यों नहीं पहुंच रही। लोग परेशान हैं, अपने घरों में खाली बर्तन लिए बैठे हैं, अपने उनके बच्चे भूखे मर रहे हैं घरों में। और पिछले 1-1.5 हफ्ते से गवर्नमेंट ऑफ सिंध की जानिब से 1 टके की इमदाद नहीं की गई कराची की पब्लिक को। और कराची की पब्लिक के ख़िलाफ़ ये मैं समझती हूँ बहुत बड़ी साजिश है कि वो मुतवस्सित तबका, वो सफ़ेद पोश तबका जो आज तक अपनी इज़्ज़त और आबरू से ज़िंदगी बसर करता था, वो तबका भी आज अपने घरों से अपने बच्चों की भूख के खातिर निकलने पर मजबूर है, हाथ फैलाने पर मजबूर है, लाइनें लगाने पर मजबूर है, धक्के खाने पर मजबूर है, लाठी चार्ज अपने ऊपर करवाने पर मजबूर है, अपने आप को ज़लील और रुस्वा करवाने पर मजबूर है। इमरान खान साहब, मैं आपसे अपील करती हूँ कि खुदा के वास्ते कराची को चलने दें, पाकिस्तान को चलने दें, मरने दें वायरस से। लोगों को कितने मर जाएंगे, नहीं मरेंगे। ये पाकिस्तानी कौम बहुत ढीठ कौम है, ये नहीं मरती किसी वायरस से, नहीं मरेंगे। अगर पूरी दुनिया में अगर 1 लाख बंदा मर रहा है ना किसी मुल्क का, तो यहाँ सिर्फ 100 बंदा मरेगा। हमारी कुव्वत बदाफ़ियत बड़ी मजबूत है। हमने वो गंद बला गलाजतें खाई हुई हैं इस कौम ने कि जिसका दुनिया तसव्वुर नहीं कर सकती। हमने गंदा पानी पिया हुआ है, हमने गधे मरे हुए पानी पिए हुए हैं इस पाकिस्तान में, हमने गंदगी गलाजत से बने हुए तेल और घी खाए हुए हैं इस पाकिस्तानी कौम ने, हमने जानवरों की खुराक खाई हुई है इस पाकिस्तानी कौम ने। छोड़ दें, इसका कुव्वत मुदाफ़ियत बड़ा मजबूत है, इसका इम्यूनिटी पावर बड़ा मजबूत है। छोड़ दें, आप ना करें फ़िक्र। ये कौम जो है आदी है, ये कौम आदी है बर्बादियों की, तबाहकारियों की। ऐसी कौम जिस पे आए रोज़ अजाब नाजिल होते हों, वो इस अजाब से, कोरोना के अजाब से मरने वाली कौम नहीं है। छोड़ दें। जो कोरोना से बच जाएगा ना अगर आपके घरों में बंद करने से, तो वो भूख से मर जाएगा, वो ज़िल्लत से मर जाएगा, वो रुसवाई से मर जाएगा। रोज़ का कमाने वाला मर रहा है, सिसक रहा है, तड़प रहा है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ सिंध को कोई फ़िक्र नहीं है, कोई उसको परवाह नहीं है। हाँ, अगर आप बिजली का बिल जमा ना कराएं 1 महीने, तो इनका वो दारोगा आके खड़ा होता है कि जी आपने बिल जमा नहीं कराया, आप बिल जमा कराएं नहीं तो बिजली बंद कर रहे हैं। आप गैस का बिल जमा ना कराएं तो देखें इनके दारोगे कैसे आते हैं, दोज़ख के दारोगे ऐसे आते हैं और आपकी गैस काट के चले जाते हैं। गैस का कनेक्शन आप कोई बिल पे ना करें किसी वक्त पर, तो देखें कैसे इनके दारोगे निकल के आते हैं, कैसे उनको आपको एड्रेस भी मिल जाता है, कैसे उनको आपकी पोजीशन भी मालूम होती है, उनको सब कुछ मालूम होता है। ये पोलियो के कतरे पिलाने वाली आती हैं तो पुलिस वालों के साथ आती हैं। अब जो लोग भूखे घरों में मर रहे हैं वहाँ इन पोलियो वर्कर्स को भेज दीजिए ना। इनको तो अपने अपने इलाकों में हर शख्स का एड्रेस पता है, हर घर मालूम है कि कौन सा घर अमीर है, कौन सा घर गरीब है, सब मालूमात हैं, सारा रिकॉर्ड है, सब कुछ मौजूद है। बस करने की ख्वाहिश नहीं है, विल नहीं है, विश नहीं है। जहाँ चाह होती है ना वहाँ राह होती है, लेकिन बस एक मंसूबा है, एक अजीमुशान मंसूबा है कि पब्लिक को ज़लील करो, मुतवस्सित तबके को भी भिखारी बनाने की प्रैक्टिस करवाओ, मुतवस्सित तबके को भिखारी बनाओ, उनकी अकड़, उनकी अना, उनके सेल्फ रिस्पेक्ट को डैमेज करो, किस तरह भी करना पड़े करो। क्योंकि हुकूमत करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि पब्लिक को भिखारी बना दो।
تو عمران خان صاحب میری آپ سے ریکویسٹ ہے، جو گرانٹ آپ نے سندھ گورنمنٹ کو دی ہے خدا کے واسطے یہ واپس لے لیجئے. آپ ایک کام کیجئے، یہ لوگوں تک نہیں پہنچ رہی، پبلک تک نہیں پہنچ رہی. یہ گرانٹ استعمال ہوگی اپنی عیاشیوں میں، یہ گرانٹ استعمال ہوگی برانڈڈ شرابیں خریدنے میں، یہ گرانٹ استعمال ہوگی اپنے گھروں کی تعمیرات میں، یہ گرانٹ استعمال ہوگی اپنے گھروں کی تزئین و آرائش کے لیے، یہ گرانٹ استعمال ہوگی اپنی ذات کے لیے، اپنی آل اولاد کے لیے، اپنے مفادات کے لیے. یہ گرانٹ کبھی بھی پبلک کے لیے استعمال نہیں ہوگی، کم از کم سندھ کی پبلک کے لیے. وہاں لاڑکانہ میں لوگ رو رہے ہیں، انٹیریئر میں اندرون سندھ لوگ رو رہے ہیں، حیدرآباد کے لوگ رو رہے ہیں، کراچی کے لوگ رو رہے ہیں. کیا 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 نہیں ہو رہا، لیکن نظر کچھ نہیں آ رہا. مختلف میڈیا چینلز پر جو بیٹھ کے جو ہے نا سب اچھا کی رپورٹیں جاری ہو رہی ہیں، سب اچھا کی رپورٹیں جاری ہو رہی ہیں. سب اچھا تو پچھلے 30 سالوں سے چل رہا ہے. تو کیا اگر یہ سب اچھا چل رہا ہوتا تو پاکستان اتنا مقروض ہوتا جتنا آج ہے؟ سب اچھا نہیں چل رہا. ہمیں آپ پہ بھروسہ ہے، آپ کی ایمانداری پہ، آپ کی دیانتداری پہ عمران خان صاحب ہمیں بھروسہ ہے، لیکن خدا کے واسطے پاکستان میں کوئی ایسا نظام موجود نہیں ہے کہ جس پہ آپ ٹرسٹ کر سکیں. صرف پاکستان میں ایک پاک آرمی کا ادارہ بچا ہے، صرف ایک پاک آرمی کا ادارہ بچا ہے جس پہ عوام بلیو کرتی ہے، بھروسہ کرتی ہے. اگر آپ نے لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے، آپ نے راشن پہنچانا ہے ان تک، مستحقین تک ان کا حق پہنچانا ہے، تو پاک آرمی کو یہ ٹاسک دیجئے، پاک آرمی کو یہ کہیے کہ وہ لوگوں تک پہنچائے. یہ ان کی امانت، ان کا حق گورنمنٹ آف سندھ کے ہاتھ میں دینے کا مطلب یہ ہے کہ کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 آنے. سندھ کی پبلک نے کچھ نہیں کھایا، جو بھی کھایا وہ گورنمنٹ آف سندھ کی جیب میں جائے گا، وہ ان کے استعمال میں آئے گا. یہ ہمارے کراچی والوں کے، سندھ والوں کے، انٹیریئر والوں کے کسی کام کا یہ نہیں ہے. عوام پبلک ٹرسٹ نہیں کرتی گورنمنٹ آف سندھ پہ. آپ کرتے ہیں تو آپ کرتے رہی ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں آنے والے وقت کا کہ آنے والا وقت یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر یلغار کر دیں گے راشن کے لیے. چوری ہوگی، ڈکیتی ہوگی، مارا پیٹی ہوگی، قتل و غارت گری ہوگی، انارکی کا شکار ہو جائے گا یہ پاکستان، یہ کراچی، صرف اس وجہ سے کہ حقدار کو اس کا حق نہیں دیا جا رہا، صرف اس وجہ سے کہ ایک عزت دار سفید پوش آدمی کو آج لائن میں کھڑا ہونا پڑ رہا ہے، ذلیل ہونا پڑ رہا ہے، خوار ہونا پڑ رہا ہے. کس کے لیے؟ 2 کلو چاول کے لیے، 2 کلو آٹے کے لیے. تو خدا کے واسطے عمران خان صاحب، اگر آپ نے پاکستانیوں کی مدد کرنی ہے، اگر آپ نے رحم کرنا ہی ہے اپنے ملک کے شہریوں پہ، تو ان کو سب کچھ چھوڑ دیجئے. نہیں بگاڑ سکتا یہ وائرس کچھ، یہ نہیں کر سکتا ہمارا کچھ. ہم بڑی ڈھیٹ قوم ہیں، ہم نے تو وہ چیزیں کھائی ہوئی ہیں کہ چھوڑیں آپ. اللہ کی پناہ دوسری قومیں تصور نہیں کر سکتی جو پاکستانیوں کو کھانے کو ملتا ہے، جو چارہ دیا جاتا ہے پاکستانیوں کو. تو چھوڑ دیں. یہ 2% طبقہ جو امپورٹڈ کھاتا ہے اور امپورٹڈ انداز میں رہتا ہے، اس 2% طبقے کے لیے آپ 98% کو، 95% کو گھروں میں بند نہ کریں. یہ بیچارے غریب لوگ اگر وائرس سے نہیں مریں گے نا تو یہ بھوک سے مر جائیں گے. اگر آپ کو شہریوں کو بچانا ہی ہے نا تو آپ یہ کریں کہ چیزوں کو سستا کر دیں. آپ کمانڈ اینڈ کنٹرول اپنا مضبوط کیجئے. آپ وہ چنے کی دال جو 150 روپے کلو اور 170 روپے کلو بک رہی ہے، 200 روپے کلو بک رہی ہے مختلف جگہوں پہ، آپ اس چنے کی دال کو 50 روپے کلو کروا دیں. آپ آٹے کو اس کی آدھی قیمت پہ کروا دیں. آپ چاولوں کو اس کی آدھی قیمت پہ کرا دیں. آپ چینی کو آدھی قیمت پہ کرا دیں. آپ گھی تیل کو آدھی قیمت پہ کرا دیں. خدا کے واسطے لوگوں کی مدد اس طرح کریں کہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو. آپ لوگ نہیں بند کر سکتے پاکستانی عوام کو، کیونکہ آپ کا نظام نہیں ہے، آپ کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، آپ لوگوں کو کوئی اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں ہے، آپ لوگوں کو پبلک کی پرواہ ہی نہیں ہے. تو نہ کریں. پبلک خود سے جی لے گی، خود مر لے گی، خود جی لے گی. کیا ہو گیا؟ ویسے بھی تو اتنے لوگ مرتے ہیں پاکستان میں، ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرتے ہیں مختلف جگہوں پہ. یہ چلے جائیں جینا کا حال دیکھ لیں، سول کا حال دیکھ لیں، اور بڑے بڑے ہاسپٹلس کا حال دیکھ لیں. وہاں پر کتے، بلی، چوہا، گھوس، سب کچھ تو ملتا ہے، سب کچھ تو ملتا ہے. چھوڑ دیں، رہنے دیں، مت کریں اتنی پاکستانیوں کی کیئر. پاکستانی عادی نہیں ہے اتنی کیئر کے. اس کیئر کو دیکھ کے پاکستانی مر جائیں گے، شرم سے ڈوب مریں گے کہ ہماری گورنمنٹ کو ہمارا خیال آ گیا. چھوڑ دیں عمران خان صاحب، سب کچھ چھوڑ دیں. اس قوم کو اس کے حال پہ
اس کے اپنے حساب کتاب سے جینے دیں. مریں گے تو بھی انہوں نے کون سا آپ لوگوں پہ کیس کر دینا ہے، اور جئیں گے تو بھی انہوں نے کون سا آپ لوگوں سے کچھ کہہ دینا ہے. تو میری اپیل ہے کہ اگر مدد کرنی ہے تو اس طرح کریں کہ پبلک اپنے آپ کو بھکاری محسوس نہ کرے. تھینک یو سو مچ.